تو آج اپنی حالت کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ دوسروں کے حالات پر تو بڑے تبصرے کریں گے, دوسروں کے لیے کردار ادا کریں گے. آج بڑے فخر سے جی بے وقوفوں کا ایک ٹولہ ہے, مولویوں کا بھی, لیڈروں کا بھی, اور جناب ٹی وی پر بیٹھنے والے روزانہ صبح سے شام تک اپنے کمرشل مفادات کے لیے گفتگو کرنے والے کا, غزوہ ہند, غزوہ ہند, غزوہ ہند. ایسے احمقوں, ایسے بیوقوفوں, ایسے ظالموں, ایسے متکبروں, ایسے فرقہ پرستوں نے غزوہ لڑنی ہے. تمہارے کردار اور کرتوت کیا ہے؟ کم تم تولتے ہو, کم تم ناپتے ہو, ظلم تم کرتے ہو, جھوٹی سیاست, جھوٹا مذہب, جھوٹا کردار, اور پھر غزوے کے دعوے کرتے ہو. وہ محمد بن قاسم جس نے ہندوستان فتح کیا تھا, غزوہ ہند تو کبھی کی ہو چکی, جو محسن بھی تھے اور انسانیت کے لیے کردار ادا کرنے والے تھے. وہ اولیاء اللہ, علماء ربانیین جو محمود غزنوی کے ساتھ ہندوستان میں آئے, غزوہ ہند تو کبھی کی ہو آ چکی. 800 سال ہندوستان دلی پر مسلمانوں نے حکومت کی, آج نیا غزوہ کون سا ہے؟ جھوٹی حدیثیں گھڑ گھڑ کے یہاں لوگوں کو بے وقوف بنانے کا عمل, اور پھر اس پر وہ ساری بشارتیں فٹ کرنے کا عمل, جیسے بے وقوفوں کا یہ کام ہے, مفاد پرستوں کا یہ کام ہے. تو اس طرح کی فضول اور لغو کام کرنا کہ جی بس جنت ہمارے لیے ہے, یہ جنت صرف کنٹرول لائن سے اسی طرف ہے, 34 کروڑ مسلمان جو ہندوستان میں رہتا ہے اس کے لیے جنت نہیں ہے جی, تمہارے سے تو زیادہ ہیں تعداد میں. تم 22 کروڑ کے لیے جنت ہو, جو بد اخلاق بھی ہوں, جھوٹے بھی ہوں, وہاں سے لوگوں کو لے کر آئے کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ, اور یہاں 70 سال سے لا الہ الا اللہ کے خلاف نظام قائم کیا, ظلم کا نظام قائم کیا, تمہاری حیثیت کیا ہے؟ ظالم متکبر, دین کی توہین اور مذاق اڑانے والے, وہ کسی ہندوستان سے لڑنے کے قابل ہیں؟ کیا صلاحیت اور استعداد ہے تمہاری؟ اللہ اور اس کے رسول کی آیات کے خلاف تمہاری اسمبلیوں نے, تمہارے ماشاء اللہوں کے زمانے میں آئینی اور قانونی دفعات موجود ہیں جو قرآن کی نصوص قطعیہ کے سرے سے خلاف ہے. طلاق کا قانون قرآن کے مقابلے پر ہے, وراثت کا قانون قرآن کے علی الرغم ہے, سود کی پورا کا پورا نظام قرآن کی تعلیمات سے علی الرغم ہے, پھر دعویٰ ہے کہ ہم غزوہ کریں گے. یہ منہ اور اس طرح کے مقابلے کی باتیں, وہ لوگ جنہوں نے یہ کام کیا تھا وہ مخلص تھے, محسن تھے, ان کے صفت احسان کا تقاضا یہ تھا کہ مکران کے ساحل سے بلوچستان سے داخل ہوئے, غزنی سے ہندوستان لاہور میں داخل ہوئے تو بنگال تک پہنچے. پورے بر عظیم پاک و ہند میں یہ بنگال کی اکثریت ہندوستان کراس کیے بغیر ہی مسلمانوں کی ہو گئی, یہ مالدیپ وغیرہ کے اندر مسلمانوں کی اکثریت ویسے ہی ہوگی. یہ 30-40 کروڑ مسلمان ہندوستان کے اندر ان تمام مخلصین کی تعلیمات کے بغیر ہو گیا. غضب خدا کا کہ لعنت جہاں پڑنی چاہیے وہ غزوے کے ٹھیکیدار بن رہے ہیں. بھائی دنیا کی کوئی جنگ لڑنی ہے تو اپنے مفادات کی جنگ لڑو, اپنے مفادات کے لیے کوئی کردار ادا کرنا ہے تو اس کے لیے کسی کو بھینٹ چڑھاؤ. پہلے مذہب کے نام پر افغانستان لڑایا, وہاں کون سے غزوے کا حکم دیا گیا تھا؟ یہاں جتنے بھی حکمران طبقے ہیں, جتنے مولوی, جتنے پیر, جتنے لیڈر, جتنے جرنیل, جتنے ججز, جتنے سیاستدان ہیں, ذرا 40 سال پہلے ان کی حالت دیکھو اور آج دیکھو, وہ ذرا اپنی منی ٹریل تو ثابت کریں کہ ان کے پاس یہ دولت کہاں سے آئی, کون سی جدی پشتی وراثت ان کے پاس تھی, کون سا ان کے پاس محنت مزدوری تھی جس کے نتیجے میں یہ اربوں ڈالروں میں کھیل رہے ہیں. احتساب کے نام پر تماشا لگا رکھا ہے. احتساب اسے کہتے ہیں, احتساب تو بے لاگ ہوتا ہے, یہاں اوپر سے لے کر نیچے تک ہر پارٹی, مذہبی ہو یا غیر مذہبی, ججز ہوں, جرنیل ہوں, یہ صحافی جو 25-25 لاکھ کے ہاں جی ایک ایک گھنٹے کی تنخواہیں وصول کرتے ہیں, ذرا ان کی منی ٹریل بھی تو تلاش کرو. سینکڑوں پر چلنے والے آج کروڑوں اور اربوں میں کھیل رہے ہیں, یہ کہاں سے آیا, کون سے قانون اور ضابطے کے تحت آیا؟ تمام فقہا نے لکھا ہے کہ کسی محنت کا وہ معاوضہ, کسی کاروبار کا وہ نفع جو غبن فاحش ہو وہ ناجائز اور حرام ہے. محنت کے بقدر ہوتا ہے. وہی صحافی بیچارہ جو ساری جگہ سے رپورٹیں اکٹھی کر کے لے کے آتا ہے, اس کو 20,000 تنخواہ اور اینکر پرسن 25 لاکھ روپے وصول کر لیتا ہے, کس چیز کی, کس قانون کے تحت, دنیا کا کون سا قانون اور ضابطہ ہے کہ یہ طبقاتی ہاں جی محنت کا نظام بنایا جائے, محنت کش کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا جائے اور سرمایہ پرستوں کے مفادات کے لیے کردار ادا کیا جائے.
وہ پیر اور گدی نشین جو دو چار پھوکے مارتا ہے، تعویذ گنڈے دیتا ہے اور اس کی بنیاد پر لاکھوں میں کھیلتا ہے، کس بنیاد پر؟ کیا محنت کی ہے اس نے؟ کیا انسانیت کے لیے خدمات